बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। क़ालल्लाहु तआला फ़ीहिल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद इन्नल्लज़ीना यतलूना किताबल्लाहि व अक़ामुस्सलाता व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियतन यरजूना तिजारतन लन तबूर लियुवफ़्फ़ियहुम उजूरहुम व यज़ीदहुम मिन फ़ज़लिहि इन्नहु गफ़ूरुन शकूर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जुमा समाअत फरमाएं। बेशक जो लोग अल्लाह की किताब की तिलावत करते हैं और नमाज कायम रखते हैं और जो कुछ हमने उन्हें अता किया है उसमें से खर्च करते हैं, पोशीदा भी और ज़ाहिर भी, और ऐसी उखरवी तिजारत के उम्मीदवार हैं जो कभी खसारे में नहीं होगी, ताकि अल्लाह उनका अजर उन्हें पूरा पूरा अता फरमाए और अपने फजल से उन्हें मज़ीद नवाजे। बेशक अल्लाह बड़ा बख्शने वाला, बड़ा ही शुक्र कबूल फरमाने वाला है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। निहायत ही काबिल एहतराम मेरी प्यारी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने आपके सामने सूरह फातिर की दो आयतें, आयत नंबर 29 और 30 को तिलावत किया है और तर्जुमा पेश किया है। सूरह फातिर 22वें पारे में है। तो इसका देखिए कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो लोग जो हैं अल्लाह ताला के कलाम की तिलावत करते हैं, तो जो लोग कुरान मजीद की दायमन तिलावत करते हैं, यानी कि जो हमेशा तिलावत करते हैं और उसमें जो अहकामात ज़िक्र किए गए हैं उन पर अमल करते हैं, तो उनके लिए यहाँ पर बयान किया जा रहा है, क्योंकि बग़ैर अमल के तिलावत का मुकम्मल तौर पे कमा हक़्क़हू फ़ायदा नहीं होता। और कुरान मजीद की तिलावत करना इससे आम है कि इंसान रोज़ाना एक मुकर्ररा मिक़दार तक कुरान मजीद की तिलावत करे, या उस्ताद से कुरान पढ़े और या फिर शागिर्दों को कुरान मजीद की तालीम दे। लेकिन आम तौर पर उर्फ़ में कुरान मजीद की तिलावत से ये मुराद होता है कि वो बतौर वजीफ़ा रोज़ाना कुरान मजीद की मंजिल पढ़े। यानी कि ये नहीं होता कि हम कुरान पाक चूँकि पढ़ाने वाले हैं, पढ़ाते हैं और उसके बाद हमारे पास इतना टाइम नहीं होता, लेकिन तिलावत से मुराद ये होता है कि जो कुरान पाक पढ़ाता है, जैसे नाज़िला कुरान पढ़ाते हैं या कारी कुरान जो होते हैं हिफ्ज़ कुरान करवाते हैं। लेकिन ये तिलावत कुरान पाक पढ़ाना, उसकी तालीम देना एक अलग बात है, लेकिन कुरान पाक को बतौर वजीफ़ा समझकर हर रोज़ाना सादत समझकर कुरान पाक की तिलावत करना, उसकी बात यहाँ पर की जा रही है। जब सालिहीन का जिक्र पड़े तो उनमें शमूल की दुआ करे कि अल्लाह पाक हमें भी सालिहीन में शुमार फरमा, और जब कुफ़ार और फासिकीन का जिक्र पड़े तो उनसे अल्लाह पनाह तलब करे कि अल्लाह पाक हमें भी, यानी कि जो कुफ़ार के लिए अल्लाह पाक ने वईदें बताई हैं, अज़ाब बताए हैं, फासिकों के लिए अल्लाह पाक हम यानी हमें उनसे पनाह अता फरमा। तो नमाज़ पढ़ने से मुराद ये है यहाँ पर कि नमाज को उनकी तमाम शराइत, अरकान और आदाब के साथ पढ़े। इसमें फ़राइज़ भी शामिल हैं, सुनन भी हैं और आदाब भी दाखिल हैं, यानी कि नमाज कायम करने में सब चीज़ें आ जाती हैं। फिर फरमाया कि अल्लाह ताला की राह में पोशीदा और ज़ाहिर माल को खर्च करे। आप देखिए, जिस माल को खर्च करना फ़र्ज़ या वाजिब है, जैसे ज़कात है, कुर्बानी है, फ़ितरा है और नज़र मुअय्यन है, जो नज़र इंसान मन्नत जो है शरई मन्नत मान लेता है, उनको ज़ाहिरन खर्च करे, और जो नफली सदक़ात को पोशीदा तौर पर खर्च करे। चूँकि अल्लाह ताला ने मकाम में मदह में माल को खर्च करने का जिक्र फरमाया है, तो इसका माना यह आता है यहाँ पर कि वो हलाल और तय्यब माल को खर्च करे। हलाल का मतलब ये है कि वो चीज़ अपनी जिन्स और मादे के एतबार से हलाल हो, हराम ना हो, जैसा कि मुर्दार है, शराब है, खिंजीर ना हो। तय्यब का यहाँ पे मतलब ये है कि हर वो चीज़ जायज़ ज़रिए से हासिल की हो, रिश्वत ना हो, सूद या चोरी से या डाके से हासिल की हुई ना हो। ऐसे तमाम ज़राए जो नाजायज़ और हराम हैं, उन ज़राए से रकम वो हासिल की हुई ना हो, तो उनके ज़रिए से जब अल्लाह ताला की राह में सदका और खैरात करेगा तो फिर क्या होगा, वो अल्लाह ताला की बार में कबूल होगा। और जब ज़ाहिरन सदका दे दे तो इसमें किसी किस्म को किसी को खाने या सुनाने, दिखाने की नज़र से या सुनाने की
जो नज़र का इरादा होता है इंसान का, सदका देते हुए किसी को दिखाने की नीयत होती है या सुनाने की नीयत होती है या अपनी तारीफ़ और तहसीन चाहने की नीयत होती है, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं है बल्कि लोगों को तरगीब देने की नीयत है और ये नीयत ये है कि लोग इसके मुतल्लिक बदगुमानी ना करें, ये शख्स ज़कात नहीं देता या कुर्बानी नहीं करता, और नफली सदकात इस तरह छुपा कर दे कि बाएँ हाथ को पता ना चले दाएँ हाथ ने क्या खर्च किया है। यानी कि नफली सदकात जो देने हैं वो छुपा कर, यानी कि इतना छुपा कर देने का हुक्म है कि दाएँ हाथ से दे रहा है तो बाएँ हाथ को खबर ना हो। लेकिन जो उसके ऊपर वाजिबात हैं वो जब अदा करता है तो लोगों को इस हुस्न यानी कि गुमान से दे कि लोग ये ना सोचे कि पता नहीं ये ज़कातें अदा नहीं करता, इतना मालदार है, ये अल्लाह की राह में पैसा नहीं लगाता, कुर्बानी नहीं देता, सदका खैरात नहीं करता। तो ऐसा भी जो है वो लोग ताकि बदगुमान ना हो तो वो बताकर या दिखाकर दे दिया जाता है। लेकिन ये ना हो कि किसी को दिखाने का या सुनाने का कसद हो, बल्कि ना अपनी तारीफ़ और तहसीन चाहने की नीयत हो, बल्कि अल्लाह ताला की रज़ा मतलूब हो और लोगों से बदगुमानियों से लोगों को बचाने की यानी कि नीयत होनी चाहिए। इस हवाले से हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस दिन अल्लाह के साये के सिवा और किसी का साया नहीं होगा, उस दिन 7 आदमी अल्लाह के साये में होंगे। एक इमाम आदिल, वो शख्स, दूसरा वो शख्स होगा जो अपने रब की इबादत में जवान हुआ, तीसरा वो शख्स है जिसका दिल मस्जिद में मुअल्लक रहता है, मस्जिद में ही लटका रहता है, एक नमाज़ पढ़ी है और दूसरी नमाज का इंतज़ार है, दूसरी नमाज पढ़ी और तीसरी का इंतज़ार, जिसका दिल मस्जिद में रहता है, दुनिया का कोई भी काम कर रहा है लेकिन उसके कान खड़े हैं कि कब अजान हो और मैं मस्जिद की तरफ जाऊँ। चौथा वो शख्स है जो अल्लाह की मोहब्बत में, चौथे वो यानी कि यहाँ पे 2 शख्स बताए गए हैं, चौथे वो 2 शख्स जो अल्लाह ताला की मोहब्बत में मिलते हैं और अल्लाह की मोहब्बत में जुदा हो जाते हैं, यानी कि उनका मिलना और उनका बिछड़ना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा हो। वो शख्स पाँचवा शख्स वो है जिसको किसी खूबसूरत और मुक़्तदर औरत ने गुनाह की दावत दी और उसने कहा मैं अल्लाह से डरता हूँ। 6वां वो शख्स है जो इस तरह सदका दे कि इसके बाएं हाथ को पता ना चले उसके दाएं हाथ ने क्या खर्च किया है। और 7वां वो शख्स है जो तन्हाई में बैठकर अल्लाह को याद करे और उसकी आंखों से आंसू बह रहे हों। ये जो मैंने आपको हदीस मुबारका सुनाई है, ये सही बुखारी, सही मुस्लिम और सुनन तिरमिज़ी में रकम की गई है। फरमाया वो ऐसी तिजारत करते हैं जिसमें कभी खसारा नहीं होगा, यानी कि तिलावत कुरान करने, नमाज कायम करने और अल्लाह की राह में खर्च करने को तिजारत इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने इन कामों पर सवाब अता करने का वादा फरमाया है और बंदा इस नीयत से उन कामों को करे तो अल्लाह ताला अपना वादा पूरा फरमाएगा और उन कामों पर अजर व सवाब अता फरमाएगा। तो अल्लाह का वादा कभी गलत नहीं होता। फरमाया कि ये ऐसी तिजारत है जिसमें कभी घाटा नहीं है। फिर फरमाया ताकि अल्लाह उनको उनका पूरा सवाब अता फरमाए, यानी कि उनको अपने फजल से मज़ीद अता करे। मेरी प्यारी बहनों, अल्लाह ताला का पूरा सवाब अता फरमाना बंदे का इस्तेका की वजह से नहीं है कि ये बंदे का हक़ है कि उसने नमाज़ें पढ़ी, उसने कुरान पढ़े, सदका खैरात किए, नेकी के काम किए, हज उम्रे किए। ये बंदा ये ना समझे कि मेरा हक़ है, ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल है। अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल से उसको अजर सवाब अता फरमाए, उसकी थोड़ी सी नेकी को ज़्यादा कबूल करके नवाज दे, क्योंकि अल्लाह ताला ने बंदों को इतनी नेमतें अता की हैं जो हिसाब और शुमार से बाहर है। वो अपनी ज़िंदगी के हर सांस को भी इबादत में सरफ करे फिर भी उसकी इबादत का हक़ नहीं अदा हो सकता। फिर इबादत करने के लिए उसके जिस्म को सही सालम बनाया, सेहत और तवानाई अता की, तिलावत कुरान की है तो उसके बोलने वाला बनाया है, नमाज पढ़ी है तो उसके जिस्म में ये सलाहियत रखी है कि उसका पूरा जिस्म मफलूज होता तो कैसे नमाज पढ़ता। ये अल्लाह ताला की दी हुई ताकत है, तौफीक है, तो हमने अल्लाह पाक की बारगाह में खड़े होकर नमाज अदा कर ली है। ज़ाहिर और पोशीदा खर्च किया है तो खर्च करने के लिए माल दिया है, उसके पास माल ना होता तो हम सोचें कि हम कहाँ से खर्च करते। फिर अगर जिस्म हमारा सही सालिम होता, जिसके पास माल भी होता लेकिन इसके दिल में इबादत करने की तहरीक ना होती, ये इबादत की तहरीक पैदा करना, ये हिदायत देना, ये भी अल्लाह ताला का फ़ज़ल है। तो अगर ये ऐसा ना होता तो फिर ये जो है कोई भी दाई और बाइस ना होता, कोई जज्बा ना होता, तो वो कैसे कुरान मजीद की तिलावत करता, कैसे नमाज पढ़ता, कैसे पोशीदा और ज़ाहिर खर्च करता। तो सब कुछ उसने किया है, बंदे ने क्या किया है, ये सब कुछ अल्लाह ने किया। अल्लाह ने तौफीकात दी, हिदायत दी, माल दिया, जान दी, हिम्मत दी, ताकत दी, सेहत दी,
تو اس نے نماز پڑھی، صدقہ خیرات کیا اللہ تعالیٰ کی راہ میں، یعنی کہ نیکی کے کام کیے، یہ تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ اللہ پاک کی اتنی بے شمار نعمتیں پا کر اگر وہ تھوڑا بہت اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنی جان یا مال لگا لیتا ہے، اس کے عوض اللہ تعالیٰ اگر کہے کہ میں فرما رہا ہے کہ میں اس کو یعنی کہ اجر و ثواب دوں گا، تو یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اللہ کا فضل ہے، یہ ہمارا کوئی اس پہ کمال نہیں ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ اس کا حق اس کا کس وجہ سے استحقاق ہے، اس کا یعنی یہ اس کریم جواد اور فیاض کا بے حد کرم اور اس کا فضل ہے، اس نے ان کاموں پر ثواب عطا کرنے کا وعدہ فرما لیا۔ پھر کرم بالائے کرم یہ ہے کہ جتنا ثواب عطا کرنے کا وعدہ فرمایا، وہ اپنی رحمت کے خزانوں سے جس کو چاہے اس سے بھی زیادہ عطا فرما دیتا ہے، اور یہ زیادہ ثواب عطا فرمانا کبھی محض اس کے فضل سے ہوتا ہے، اور کبھی انبیاء کرام اور صالحین کی شفاعت سے ہوتا ہے، اور یہ زیادہ ثواب کبھی نیکیوں کو دگنا چگنا کرنے کی صورت میں ہوتا ہے، اور کبھی اس کے نتیجے میں اللہ کا دیدار نصیب ہوتا ہے۔ فرمایا وہ بہت بخشنے والا اور کیا ہے، وہ بہت قدردان ہے۔ اللہ اکبر لیوفیہم اجورہم ویزیدہم من فضلہ انہ غفور شکور، یعنی کہ مومنین جو تقصیرات کرتے ہیں، جو خطائیں کرتے ہیں، جو گناہ کرتے ہیں، ان کو بھی زیادہ معاف فرمانے والا ہے، اور ان کی عبادات کو قبول کرنے والا ہے، اور ان کو پوری بلکہ اس سے بھی زیادہ جزا دینے والا ہے۔ پھر فرمایا والذی اوحینا الیک من الکتاب هو الحق مصدقا لما بین یدیہ ان اللہ بعبادہ لخبیر بصیر، اور جو کتاب قرآن ہم نے آپ کی طرف وحی فرمائی ہے وہی حق ہے، اور اپنے سے پہلے کی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے۔ بے شک اللہ اپنے بندوں سے پوری طرح باخبر اور خوب دیکھنے والا ہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ اب دیکھیے اس آیہ مبارکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب ہے۔ فرمایا کہ ہم نے آپ کی طرف جس کتاب کی وحی فرمائی ہے، یعنی کہ اس سے مراد قرآن مجید ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر قرآن مجید آپ کے اوپر نازل کیا گیا ہے۔ فرمایا وہ اس سے پہلے کی آسمانی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے، یعنی کہ جو زبور اور انجیل تورات نازل ہوئی تھی، ان کتابوں کی یہ قرآن مجید جو ہے وہ تصدیق کرنے والی ہے، کہ وہ کتابیں بھی اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی تھیں، اور ان کتابوں کی آیات میں بھی تصدیق کرتی ہیں جن میں اہل کتاب نے تحریف نہیں کی، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے بہت خبر رکھنے والا ہے، اور ان کو خوب دیکھنے والا ہے کہ کون اس لائق ہے کہ اس کو دوسروں پر فضیلت دی جائے۔ یہی وجہ ہے کہ اس نے نبیوں اور رسولوں کو تمام فرشتوں اور انسانوں پر فضیلت دی، اور بعض نبیوں کو بعض دوسرے نبیوں پر فضیلت دی ہے، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام نبیوں اور رسولوں پر بلکہ تمام مخلوقات پر اللہ رب العزت نے فضیلت دی ہے۔ پھر آیت نمبر 32 دیکھ لیجئے، فرمایا ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخیرات باذن اللہ ذالک هو الفضل الکبیر۔ پھر ہم نے اس کتاب یعنی قرآن کا وارث ایسے لوگوں کو بنایا جنہیں ہم نے اپنے بندوں میں سے چن لیا، یعنی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، سو ان میں سے اپنی جان پر ظلم کرنے والے بھی ہیں، اور ان میں سے درمیان میں رہنے والے بھی ہیں، اور ان میں سے اللہ کے حکم سے نیکیوں میں آگے بڑھ جانے والے بھی ہیں۔ یہی آگے نکل کر کامل ہو جانا ہی اللہ کا فرما رہا ہے کہ بڑا ہی فضل ہے۔ میری پیاری بہنوں، اس آیت میں ان لوگوں کا ذکر اللہ پر فرمایا ہے جن کو اس کتاب کا وارث بنایا ہے، اور اب وارث کس کو بنایا ہے، کون وارث ہے، بہت ہی اہم آیت ہے، اس کو اچھے طریقے سے سمجھ لیجیے گا۔ جمہور مفسرین کے نزدیک اس آیت میں کتاب سے مراد قرآن مجید ہے، اور اس آیت میں جن منتخب بندوں کا ذکر فرمایا ہے اس سے مراد سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو تمام امتوں پر فضیلت دی ہے، اور ان کو امت وسط افضل امت بنایا ہے تاکہ وہ دیگر امتوں کے متعلق گواہی دے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمام رسولوں میں افضل اور اکرم تھے، ان کی طرف اس امت کو منسوب فرمایا۔ اس آیت سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی نازل کرنے کا ذکر فرمایا تھا جو ہر خیر کا منبع اور سر چشمہ ہے، اور اب اس آیت میں فرمایا پھر ہم نے ان لوگوں کو اس کتاب کا وارث بنایا، کیونکہ آپ پر وحی نازل کرنے کا زمانہ ہی اس امت کو وارث بنانے کا زمانہ ہے۔
اور یہاں پھر یعنی کہ لفظ سے تاخیر زمانہ کے لیے نہیں ہے بلکہ تاخیر مرتبہ کے لیے ہے۔ ایک قول یہ ہے کہ منتخب بندوں سے مراد صحابہ کرام، تابعین اور تبع تابعین ہیں، اور ان کو قرآن کا وارث بنانے کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو قرآن کا سمجھنے والا بنا دیا اور اس کے حقائق اور دقائق کا واقف کر دیا، اور اس کے قرآن کریم کے جو اسرار ہیں ان کا اللہ تعالیٰ نے ان کو امین بنا دیا۔ میری پیاری بہنوں، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ اور مدینہ کے درمیان غدیر خم کے مقام پر خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے۔ آپ نے اللہ کی حمد اور ثنا کے بعد واعظ و نصیحت کی، اور اس کے بعد آپ نے فرمایا، سنو اے لوگو، ان قریب میرے پاس اللہ کی طرف لے جانے والا آئے گا اور میں چلا جاؤں گا، یعنی کہ ملک الموت آئے گا اور میں اللہ تعالیٰ کی طرف چلا جاؤں گا، اور میں تم کو دو عظیم چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ ان میں سے پہلی عظیم چیز اللہ کی کتاب ہے جس میں ہدایت ہے اور نور ہے، سو تم اللہ کی کتاب کو لازم رکھو، اس سے وابستہ رہو۔ پھر آپ نے کتاب اللہ کو پکڑا اور اس کی ترغیب دی، پھر فرمایا، اور دوسری عظیم چیز میرے اہل بیت ہے، میں اپنے اہل بیت کے متعلق تمہیں اللہ کا حکم یاد دلاتا ہوں، میں اپنے اہل بیت کے متعلق تمہیں اللہ کا حکم یاد دلاتا ہوں، میں اپنے اہل بیت کے متعلق تمہیں اللہ کا حکم یاد دلاتا ہوں۔ یعنی کہ یہ تین مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے الفاظ کہے ہیں۔ اس حدیث مبارکہ کو صحیح مسلم میں اور مسند احمد میں رقم کیا گیا ہے۔ آپ نے قرآن مجید اور اہل بیت دونوں کو ثقلین فرمایا، کیونکہ ان دونوں کے ساتھ وابستہ رہنا اور ان کے احکام پر عمل کرنا ثقیل ہے، بہت بھاری ہوتا ہے، اور وہ ہر وہ چیز جو نفیس اور عظیم ہو اس کو عرب جو ہے وہ ثقیل کہتے ہیں۔ تو آپ نے ان دونوں کو ثقلین فرمایا کیونکہ یہ دونوں بہت عظیم القدر اور رفیع المرتبہ ہیں۔ آپ نے 3 بار فرمایا کہ میں اہل بیت کے متعلق تمہیں اللہ کا حکم یاد دلاتا ہوں، کیونکہ سورہ شورى کی آیت نمبر 30 ہے جس میں اللہ نے فرمایا، قُل لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، آپ کہیے کہ میں تم سے اس تبلیغ دین پر اس کے سوا اور کوئی اجر طلب نہیں کرتا کہ تم میرے قرابت داروں سے محبت رکھو۔ میری پیاری بہنوں، علامہ ابو العباس احمد بن عمر بن ابراہیم القرطبی جو ہیں وہ اس کی شرح میں لکھتے ہیں اس حدیث مبارکہ کی کہ آپ نے جو 3 بار یہ وصیت فرمائی کہ اس میں بہت عظیم تاکید ہے، تو جس کا تقاضا یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اور آپ کے اہل بیت کا احترام اور ان کی تعظیم واجب ہے، اور یہ ان فرائض میں سے ہے جن کا ترک کرنا کسی شخص کے لیے کسی حال میں بھی جائز نہیں ہے، اور اس کا سبب ان کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ خصوصیت ہے، اور اس وجہ سے کہ وہ آپ کا جز ہیں، کیونکہ ان کے بھی وہی اصول ہیں جن سے آپ کی نشو نما ہوئی، اور وہ آپ کے ایسے فروع ہیں جن کی جو نشو نما ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوئی ہے۔ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ میرا جز ہے، جو چیز اس کو اذیت پہنچاتی ہے وہ مجھے اذیت پہنچاتی ہے۔ یہ حدیث مبارکہ صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن ابو داؤد، سنن ترمذی میں آئی ہے۔ اس کے باوجود بنو امیہ جو بنو امیہ ہیں ان کو یزید اور مروانیوں نے ان کے عظیم حقوق کو پامال کیا اور آپ کے حکم کی نافرمانی کی، تو انہوں نے اہل بیت کا خون بہایا، ان کی خواتین کو قید کیا، ان کے بچوں کو گرفتار کیا، ان کے گھروں کو ویران کیا، ان کے شرف اور ان کی فضیلت کا انکار کیا، ان پر لعن طعن کرنے کو مباح قرار دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت کی مخالفت کی، اور اس پر عمل کرنے کی بجائے اس کے الٹ اور آپ کے حکم اور آپ کی خواہش کے برعکس کام کیے۔ تو پس جب وہ بروز قیامت آپ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو آپ کو کیا منہ دکھائیں گے، اور اس وقت ان کی کیسی ذلت اور رسوائی ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے جو ہیں آپ کے جو یعنی کہ اہل بیت اطہار ہیں، تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں اور صالحین ہیں، آپس میں کے جتنے بھی ہیں، یعنی کہ آپ کے بعد پھر آپ کے اہل بیت کے بعد جتنے بھی تابعین، تبع تابعین ہیں، صالحین ہیں، وہ کیا ہیں، اس کتاب مبین کے وارث ہیں۔ پھر فرمایا کہ آیت نمبر 32 میں فرمایا، پھر ہم نے اس کتاب کو وارث ایسے لوگوں کو بنایا جنہیں ہم نے اپنے بندوں میں چن لیا ہے۔ اب دیکھیے، جیسا کہ میں پہلے بھی بیان کر چکی ہوں کہ یہ جو آیہ مبارکہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے متعلق ہے،
अब अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इस उम्मत में 3 किस्म के लोग हैं, यानी कि फरमाया कि फिर इनमें बाज़ अपनी जान पर जुल्म करने वाले हैं, बाज़ मुतवस्सत हैं और बाज़ अल्लाह के हुक्म से नेकियों में सबकत करने वाले हैं, यही बड़ा फजल है। आयत नंबर 32 में यानी कि अल्लाह पाक ने 3 तरह के ग्रोहों का जिक्र फरमाया है कि बाज़ अपनी जान पर जुल्म करने वाले हैं, बाज़ मुतवस्सत हैं और मियाना रवी वाले होंगे, और बाज़ नेकियों में आगे बढ़ जाने वाले होंगे। इस बारे में इस आया के मुबारक की तफसीर में इमाम अबू ईसा मुहम्मद बिन ईसा तिरमिज़ी अपनी सनद के साथ रिवायत करते हैं कि हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये आया बरका पढ़ी, फ़मिनहुम ज़ालिमुल लिनफ्सिही व मिनहुम मुक़तसिद व मिनहुम साबिक़ुम बिल खैरात, सूरह फातिर की आयत 32। आपने फरमाया ये सब एक किस्म के हुक्म में हैं और ये सब जन्नत में हैं। सुनन तिरमिज़ी, मसनद अहमद, जामिउल बयान, तफसीर इमाम इब्ने अबी हातिम और दारुल मंसूर, रूहुल मानी, तफसीर इब्ने कसीर में ये जो है रकम किया गया है कि ये जो आया मुबारका है इसमें सब शामिल हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल अपनी सनद के साथ रवायत करते हैं, जैसे अबू दर्दा रदी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, सुम्मा औरसनल किताब अल आया, फिर इसकी तफसीर में फरमाया, रहे वो लोग जो नेकियों में साबिक हैं तो सो वो जन्नत में बगैर हिसाब के दाखिल होंगे, और रहे वो लोग जो मुक्तसिद हैं यानी मुतवस्सत हैं, दरमियाने हैं, तो उनसे बहुत आसान हिसाब लिया जाएगा, और रहे वो लोग जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया है सो उन लोगों को मैदान हशर में कैद रखा जाएगा। फिर अल्लाह ताला की रहमत उनसे मुलाकात करेगी और फिर वो कहेंगे, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जिसने हमसे गम को दूर कर दिया, बेशक हमारा रब बहुत बख्शने वाला, बहुत कदरदान है। मेरी प्यारी बहनों, मसनद अहमद हाफिज़ ज़ैन ने कहा है कि इस हदीस की सनद बिल्कुल सही है, और हज़रत अबू दर्दा रदी अल्लाह तआला बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि मिनहुम ज़ालिमुल लिनफ्सिही से मुराद वो शख्स है जिससे इस मकाम पर रंज और गम तारी करके इसके जुल्म की सज़ा दी जाएगी, और मिनहुम मुक्तसिद से मुराद वो यानी कि शख्स है जिससे आसान हिसाब लिया जाएगा, और मिनहुम साबिकुल बिल खैरात से मुराद वो है जो जन्नत में बग़ैर हिसाब के दाखिल होंगे। तो मेरी प्यारी बहनों, आप देखिए ये जो हदीस मुबारक आपके सामने मैंने बयान की है, इससे मुताल्लिक जो जिक्र मैंने किया है वो यही है। हज़रत औफ बिन मालिक रदी अल्लाह ताला जो हैं वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, मेरी उम्मत की 3 तिहाइयाँ हैं, एक तिहाई वो है जो जन्नत में बगैर हिसाब और अजाब के दाखिल होंगे, दूसरी तिहाई वो है जिनसे बहुत आसान हिसाब लिया जाएगा, फिर वो जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, और तीसरी तिहाई वो है जिनसे खूब तफ्तीश की जाएगी और उनको खूब कंगाला जाएगा। फिर फरिश्ते आकर कहेंगे कि हमने इनको इस हाल में पाया कि ये कह रहे थे ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदा, सिर्फ अल्लाह एक है, उसके सिवा कोई इबादत का मुस्तहिक नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा, इन्होंने सच कहा, मेरे सिवा कोई इबादत का मुस्तहिक नहीं है। इनके कौल ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदा की वजह से इनको जन्नत में दाखिल कर दो, और इनके गुनाह मुकज़्ज़बीन पर डाल दो, जो झूठे थे, फासिक व फाजिर उन पर डाल दो। और फिर आप इस आयत के मुताबिक वाला यहमिलुन्ना अस्क़ालहुम व अस्क़ालम मअ अस्क़ालिहिम, सूरह अनकबूत की आयत 13 है, और वो ज़रूर अपने बोझ उठाएंगे और अपने बोझों के साथ और भी बोझ उठाएंगे। तो मेरी प्यारी बहनों, ये जो थी सूरह फातिर की आया मुबारका नंबर 32 थी। आप देखिए आगे आयत नंबर 33 तक को देखिए, फरमाया, जन्नातु अदनी यदखुलूनहा युहल्लौना फीहा मिन असाविरा मिन ज़हबिन व लुअलुअन व लिबासुहुम फीहा हरीर, दायमी इक़ामत के लिए अदन की जन्नतें हैं जिनमें वो दाखिल होंगे, इनमें उन्हें सोने और मोतियों के कंगनों से आरास्ता किया जाएगा और वहाँ उनकी पोशाक रेशमी होगी। वक़ालुल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्नल हज़न इन्ना रब्बना लगफूरुन शकूर, और वो कहेंगे, अल्लाह का शुक्र और हम्द जिसने हमसे कुल गम दूर फरमा दिया, बेशक हमारा रब बड़ा बख्शने वाला, बड़ा शुक्र कबूल फरमाने वाला है। सुभान अल्लाह। मेरी प्यारी बहनों, ये आयत नंबर जो थी 34 और 35 आपके सामने में 33 और 35 तक मैंने 34 तक तिलावत किया है।
आयत 35 भी देख लिए, वो भी साथ मिलती जुलती है। लिल्लज़ी अहल्लना दारल मुक़ामति मिन फ़ज़लिही ला यमस्सुना फ़ीहा नसबुन वला यमस्सुना फ़ीहा लुगूब, जिसने हमें अपने फजल से दायमी अकामत के घर ला उतारा है, जिसमें हमें ना कोई मुशक्क़त पहुँचेगी और ना इसमें हमें कोई थकन पहुँचेगी। सुभान अल्लाह। तो मेरी प्यारी बहनों, ये जो आया मुबारक है, मैंने आपके सामने 3 आयतें पढ़ी हैं। तो इस आयत में ज़मीर जो है उन लोगों की तरफ राजे है जिसको अल्लाह ताला ने इस किताब का वारिस बनाया है और जिनको अल्लाह ताला ने अपने बंदों में से मुंतखब फरमा लिया है। फिर इनकी भी 3 किस्में बयान फरमाई। बाज़ इनमें से अपनी जान पर जुल्म करने वाले थे, बाज़ मतवसत थे और बाज़ नेकियों में सबकत करने वाले थे। अब अल्लाह पाक फरमा रहा है ये सब लोग दायमी जन्नतों में होंगे। ये कई जन्नतें होंगी। एक जन्नत उनको उनके अमल की वजह से मिलेगी और एक जन्नत उनको बतौर मेरास मिलेगी, और जो जन्नत काफिरों के लिए बनाई थी वो उनको मिल जाएगी। और जो चीज़ विरासत में मिले इसमें नेक और बद का लिहाज नहीं होता। अगर किसी के देखिए मिसाल के तौर पर 2 बेटे हों और एक नेक खसलत हो दूसरा बद खसलत हो, तो विरासत में दोनों का बराबर का हिस्सा मिलेगा। इसी तरह मोमिनों को जो जन्नत बतौर विरासत मिलेगी इसमें भी मती और आसी का फ़र्क नहीं किया जाएगा। फरमाया कि जो बंदा नेकियों में सबकत करने वाला होगा उसको बग़ैर हिसाब के जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, और जो बंदा मतवसत होगा उससे आसान हिसाब लिया जाएगा। जो बंदा अपनी जान पर जुल्म करने वाला होगा उसको कुछ देर महशर में रोक लिया जाएगा, फिर कुछ ज़जर तौबीख और डांट डपट के बाद उसको भी जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। और वो लोग जन्नत में दाखिल होते हुए ये कहेंगे कि अल्लाह का शुक्र है जिसने हमसे गम को दूर कर दिया। अल्लाह पाक हमें बग़ैर हिसाब के जन्नत में दाखिल फरमाए। अल्लाह पाक हमारे अमाल ऐसे कर दे कि हम अल्लाह ताला की बारगाह में सरफरू हो सके। अगरचे हम बड़े कमज़ोर हैं, नातवां हैं, लेकिन अल्लाह ताला की रहमत बड़ी वसी है। हमें अपने अमाल पर कोई भरोसा नहीं, लेकिन उसकी रहमत पर भरोसा है। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना क़ब्लल मौत वरहमना इंदल मौत वला तुअज़्ज़िबना बअदल मौत वला तुहस्सिबना यौमल क़ियामह इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाह पाक हमें अपनी रहमत के साथ बख्श ले। अबू हाज़िम बयान करते हैं कि मैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला के पीछे खड़ा हुआ था और वो नमाज के लिए वज़ू कर रहे थे। वो अपने हाथ को बगलों तक धो रहे थे। मैंने उनसे कहा, ए अबू हुरैरा ये कैसा वज़ू है? हज़रत अबू हुरैरा ने कहा कि ए चूज़े के बच्चे, तुम यहाँ खड़े हो, अगर मुझे पता होता कि तुम यहाँ मौजूद हो तो मैं इस तरह वज़ू ना करता। मैंने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि मोमिन का जहाँ तक वज़ू पहुँचता है वहाँ तक उसका ज़ेवर पहुँचेगा। सुभान अल्लाह। ये सही मुस्लिम, सुनन नसाई और मसनद अहमद में हदीस मुबारक रकम की गई है। जहाँ जहाँ तक इंसान के वज़ू की रोशनी फैलती है अल्लाह ताला रोज़े क़यामत ज़ेवरात उनको वहाँ तक पहनाएगा। वहाँ तक नूर ही नूर होगा, वो आज़ाद चमक रहे होंगे। हज़रत अबू अमामा रज़ियल्लाहु तआला बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जिसने दुनिया में रेशम को पहना वो इसको आखिरत में नहीं पहनेगा, ये मर्दों के लिए है। हाफिज़ इब्न कसीर ने लिखा ये इनका दुनिया में लिबास है और तुम्हारा ये लिबास आखिरत में होगा। हज़रत अबू अमामा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले जन्नत के ज़ेवरात का जिक्र फरमाया और फरमाया कि उनको सोने और चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे जिनमें मोती और याकूत जड़े हुए होंगे और उन पर बादशाहों की तरह ताज होंगे। उनके चेहरे बेरीश यानी कि बग़ैर दाढ़ी के होंगे और उनकी आंखें सुरमगी होंगी, और वो कहेंगे अल्लाह का शुक्र है जिसने हमसे गम को दूर कर दिया और जिस अजाब का हमें खौफ था उसको हमसे दूर कर दिया। हमें दुनिया का गम और आखिरत का खौफ था। इमाम इब्ने अबी हातिम ने हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वालों पर ना उनकी कब्रों में वहशत होगी और ना महशर में। और गोया कि मैं ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वालों के साथ हूँ। वो अपने सरों से गर्द झाड़ते हुए उठ रहे होंगे और ये कह रहे होंगे कि अल्लाह का शुक्र है जिसने हमसे गम दूर कर दिया। तो मेरी प्यारी बहनों, हम सब मिलकर एक मरतबा कलिमा तय्यबा कलिमा शहादत पढ़ लेती हैं और एक दूसरे को गवाह बनाती हैं। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अल्लाह पाक हमारा गवाह है कि हमने ये कलिमा पढ़ा है सिद्क़े दिल से। हम अल्लाह ताला के सिवा किसी को कोई मबूद नहीं मानते। हमारा रब वहदहु ला शरीक है, वही हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद है, लम यलिद है वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद है। मेरी प्यारी बहनों, इमाम तिबरानी ने अपनी सनद से के साथ हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत किया है
کہ رسولullah صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الہ الا اللہ پڑھنے والوں کو نہ موت کے وقت گھبراہٹ ہوگی، نہ قبروں میں، نہ محشر میں، گویا کہ میں ان کو سور پھونکے جاتے وقت دیکھ رہا ہوں۔ وہ اپنے سروں سے گرد جھاڑتے ہوئے اور یہ کہتے ہوئے اٹھیں گے الحمدللہ الذی اذھب عنا الحزن، یہ یعنی کہ وہ کہیں گے کہ بے شک ہمارا رب بہت بخشنے والا بڑا قدردان ہے جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کیونکہ ان کا رب ان کے بہت سارے گناہوں کو بخش دے گا اور ان کی تھوڑی سی نیکیوں کو قبول فرما لے گا اور ان کی قدر کرے گا۔ وہ کہیں گے جس نے اپنے فضل سے ہم کو دائمی مقام میں ٹھہرایا، یعنی ہمارے اعمال اس قابل نہ تھے ہم کو یہ مقام عطا کیا جاتا، نہ ہم جنت کے مستحق تھے، یہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے یہ محض اس کا فضل ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ امام بخاری اپنی سند کے ساتھ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا تم میں سے کسی شخص کو اس کا عمل نجات نہیں دے گا۔ مسلمانوں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو بھی نہیں؟ فرمایا مجھ کو بھی نہیں سوا اس کے کہ اللہ مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ لے۔ یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی اور انکساری ہے، اور یہ عاجزی اور انکساری ہمیں سکھائی جا رہی ہے کہ میں اللہ کا نبی ہو کر اتنا بھروسہ نہیں کرتا تو آپ بھی اپنے اعمال پر بھروسہ نہ کریں۔ یہ حدیث مبارکہ صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن نسائی، مسند احمد میں رقم کی گئی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ٹھیک اور درست عمل کرو اور یقین رکھو تم میں سے کسی کو اس کا عمل جنت میں داخل نہیں کرے گا، اور اللہ کو سب سے زیادہ پسند وہ عمل ہے جو دائمی اور خواہ کم ہو، یعنی کہ ہمیشہ کیے جانے والا عمل ہو، چھوٹا سا عمل ہو، یعنی کہ آپ کو ایک دم جوش آیا تو بہت سے نوافل پڑھ لیے، جوش آیا تسبیحات اذکار بہت سے کر لیے، بہت سا درود پاک پڑھ لیے، کلمہ طیبہ پڑھ لیا اور روزے رکھ لیے، لیکن جب جوش ٹھنڈا ہوا تو پھر کیا کیا، تھکان محسوس ہونے لگی اور چھوڑ دیا سب کچھ۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے اللہ تعالیٰ کو وہ عمل محبوب ہے جو ہمیشہ کی جس کے اوپر اختیار کی جائے، بے شک وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ اللہ پاک ہمارے عمل کا محتاج نہیں ہے۔ وہ کہیں یعنی کہ فرمایا کہ وہ پسند عمل وہ ہے جو دائمی ہو اور خواہ وہ کم ہو۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم اور مسند احمد میں یہ حدیث مبارکہ رقم کی گئی ہے۔ اور وہ کہیں گے جہاں ہم کو نہ کوئی تکلیف پہنچے گی اور نہ کوئی تھکاوٹ ہوگی، یعنی کہ کیا کہیں گے، یہ آیت 35 ہے نا، الذی احلنا دار المقامۃ من فضلہ لا یمسنا فیہا نصب ولا یمسنا فیہا لغوب، کہ جس میں ہمیں یعنی کہ جس نے ہمیں اپنے فضل سے دائمی اقامت کے گھر لا اتارا ہے، جس میں ہمیں نہ کوئی مشقت پہنچے گی اور نہ اس میں ہمیں کوئی تھکن پہنچے گی۔ یہ آیت نمبر 35 تھی۔ تو اس آیت میں نصب اور لغوب کے جو لفظ آئے ہیں ان دونوں لفظوں کا معنی ہے تھکاوٹ، یعنی ان کو جسمانی تھکاوٹ ہوگی اور نہ ہی روحانی۔ وہ دنیا میں عبادت کی مشقت پر برداشت کر کے اپنے جسموں کو تھکاتے تھے اور نفسانی خواہشوں کو ترک کر کے اپنے نفسوں کو رنج میں مبتلا کرتے تھے۔ اس کی جزا میں قیامت کے دن ان کے جسمانی تھکاوٹ نہ ہی تو جسمانی تھکاوٹ ہوگی اور نہ ہی نفسانی قلق ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، سورہ الحاقہ کی آیت 24 میں آتا ہے خوشی سے کھاؤ اور پیو کیونکہ تم نے گزشتہ زمانے میں نیک کام کیے تھے، یعنی کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے آپ کو تھکانا، اپنا وقت اللہ تعالیٰ کی راہ میں لگانا، اپنا مال، اپنی جان یہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی راہ میں لگانا، تو پھر کیا ہوگا کہ آخرت میں آسانیاں ہی آسانیاں ہوں گی، دائمی جنتیں، دائمی نعمتیں ہوں گی جس کے ہم خود وارث ہوں گے، اور سب کچھ اللہ تعالیٰ کی رحمت و اس کے فضل و کرم سے ہوگا۔ پھر اللہ پاک حکم کرے گا خوشی سے کھاؤ پیو کیونکہ تم نے گزشتہ زمانے میں نیک کام کیے تھے۔ اس لیے جب اللہ تعالیٰ کی راہ میں تھکان ہو تو اپنی یعنی کہ فخر محسوس کیا کرے، اللہ تعالیٰ شکر ہے تو نے ہمیں چنا، ہمارا جسم میں تھکان یا جسم میں درد، جسم میں جو بھی معاملات ہیں ہماری باڈی میں، اے اللہ پاک یہ تیری وجہ سے ہیں، اللہ پاک تیرے حکم کی وجہ سے، تیرے راستے میں بھاگ دوڑ کرنے کی وجہ سے، تیرے دین کے کام کے لیے مشقت اٹھانے کی وجہ سے ہیں، کبھی بھی پریشان نہ ہوا کریں۔ اس طرح سے دیکھیے آیت نمبر 36 سے 37 میں فرمایا والذین کفروا لہم نار جہنم لا یقضی علیہم فیموتوا ولا یخفف عنہم من عذابها کذالک نجزی کل کفور، اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ان کے لیے دوزخ کی آگ ہے، نہ ان پر موت کا فیصلہ کیا جائے گا کہ مر جائیں اور نہ ان سے عذاب میں سے کچھ کم کیا جائے گا، اسی طرح ہم ہر نافرمان کو
बदला दिया करते हैं। वहुम यस्तरिखून फीहा रब्बना अखरिजना नअमल सालिहन गैरल्लज़ी कुन्ना नअमल अवलम नुअम्मिरकुम मा यतज़क्करु फीही मन तज़क्कर वजाअकुमुन नज़ीर फज़ूक़ू फमा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर। आयत 37। और वो इस दोज़ख में चिल्लाएंगे कि ऐ हमारे रब हमें यहाँ से निकाल दे, हम नेक अमल करेंगे उन अमाल से मुख्तलिफ जो हम पहले किया करते थे। इरशाद होगा, क्या हमने तुम्हें इतनी उम्र नहीं दी थी कि इसमें जो शख्स नसीहत हासिल करना चाहता वो सोच सकता था, और फिर तुम्हारे पास डर सुनाने वाला भी आ चुका था। बस अब अजाब का मज़ा चखो, सो जालिमों के लिए कोई मददगार ना होगा। मेरी प्यारी बहनों, यहाँ पे हमारे 4 रुकू और 37 आयत जो हैं वो मुकम्मल हो रही हैं। देखिए, इससे पहली जो आयतें थी उनमें मोमिनों के अक़वाल और उनके अफ़आल और उनके अहवाल, यानी कि उनके अखरवी मुकामात जो हैं थे, उखरवी मकामात का बयान फरमाया था। और अब इन आयतों में कुफ़ार के अफ़आल, अक़वाल और अहवाल और उनकी उखरवी ठिकानों को बयान फरमा रहा है। इस आया में उनके मुतल्लिक़ फरमाया कि उनके लिए जहन्नुम की आग है, ना उन पर मौत आएगी, वो मर ही जाएँ। इस आयत जहन्नुम की आग की कैफियत बयान फरमाई है। इस बारे में हदीस मुबारक आती है कि अबू सईद रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रहे दोज़ख वाले तो वो दोज़ख ही के अहल हैं, वो दोज़ख में मरेंगे ना जिएंगे, लेकिन कुछ लोगों को इनके गुनाहों की वजह से आग छुएगी, फिर अल्लाह ताला उन पर मौत बेहोशी तारी कर देगा, हत्ता कि वो जलकर कोयला हो जाएंगे तो शिफात का इज़्न दिया जाएगा, फिर उनको उठाकर लाया जाएगा और उनको जन्नत के दरियाओं में डाल दिया जाएगा। मेरी प्यारी बहनों, ये किसका जिक्र हो रहा है? जन्नत किन के लिए है? मुसलमानों के लिए है, मोमिनीन के लिए है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मतों के लिए है। फिर वो क्यों दोज़ख में जाएंगे? किस वजह से दोज़ख में जाएंगे? वो अमाल कौन से होंगे? वो इस कुरान पाक में, इस कलाम पाक में खोल खोल कर बयान कर दिए गए हैं। और हमारा ये जमा होना, ये कुरान पाक पर तदब्बुर करना, गौर व फिक्र करना मेरी बहनों, इस वजह से है कि ये जो मकाम नबी की सल्लल्लाहु बता रहे हैं कि उनको दोज़ख में डाल दिया जाएगा, वो जलकर कोयला हो जाएगा। जब कोयला हो जाएगा उसको फिर निकाला जाएगा, तो फिर उसको गusल दिया जाएगा, फिर उसको जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। तो मेरी प्यारी बहनों, अगर उसमें मैं होगी तो फिर क्या बनेगा, क्या होगा? ये कुरान पाक की जो आया है, ये ज़िंदगियों में इनकलाब लाने के लिए आया है, ये ज़िंदगियाँ बदलने के लिए आया है। ये इसलिए आया है कि अगर आप साबका ज़िंदगी में हम तो गुनाह कर रहे थे, तो आप इसकी वजह से हम ताइब हो जाएं और तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें, अपने रब को मना लें। ये दुनिया के चंद माह साल ज़िंदगी के हैं, बहुत थोड़ा टाइम रह गया है, बहुत थोड़ा टाइम रह गया है। इस टाइम में हम अपने यानी कि अमाल का इआदा करें, पीछे पलट कर देखें कि हमने क्या किया अपनी साबका ज़िंदगी में, और आइंदा ज़िंदगी जो मिली है इसके लिए इस्लाह कर लें, नेकी की नीयत कर लें, नेक इरादे कर लें। अल्लाह पाक की नेक नीयतों और इरादों की वजह से हमें बख्श लेगा। और उस पर फिर कोशिश शुरू कर दे कि हमने आज ये गुनाह छोड़ देना है। तो मेरी प्यारी बहनों, क्या फरमाया कि कुछ लोग जो होंगे वो दोज़ख में डाल दिए जाएंगे, ना वो जिएंगे ना मरेंगे, लेकिन कुछ लोगों को उनके गुनाहों की वजह से आग छुएगी, फिर अल्लाह ताला उन पर मौत बेहोशी तारी कर देगा, हत्ता कि जब जलकर कोयला हो जाएंगे तो शिफात का इज़्न दिया जाएगा, फिर उनका उठाकर लाया जाएगा और उनको जन्नत के दरियाओं में डाल दिया जाएगा। फिर अहले जन्नत से कहा जाएगा कि इन पर पानी डालो, जिसके सबब से वो इस तरह तरोताज़ा होकर उठ खड़े होंगे जैसे पानी के साथ आने वाली मिट्टी में दाना सर सब्ज़ो शादाब होकर निकल आता है। ये हदीस मुबारक सही मुस्लिम सुनन इब्न माजा में रकम की गई है। कुरान पाक में सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 77 में आता है, वनादऊ या मालिकु लियक़दी अलैना रब्बुक क़ाल इन्नकुम माकिसून। और दोज़खी पुकार कर कहेंगे, ए मालिक तुम्हारे रब को चाहिए कि वो हम पर मौत डाल दे। वो कहेगा, तुम्हें तो हमेशा रहना है। ये मालिक जो है, जो दरोगा है दोज़ख का, उसका नाम है। मालिक जो है दोज़ख के फरिश्ते को कहा जाता है। सो दोज़खी ऐसे हाल में होंगे कि उनको मौत में राहत नज़र आएगी, लेकिन उनको मौत भी मुयस्सर नहीं आएंगी, यानी कि वो मौत मांगेंगे, उनको मौत नहीं मिलेगी। फिर वो कहेंगे कि हमारे रब हमें निकाल दे, हम नेक काम करेंगे। जो पहले कामों के ख़िलाफ़ होंगे वो दुनिया में दोबारा लौटाए जाने का सवाल करेंगे। अल्लाह ताला को मालूम है कि अगर इनको दुनिया में दोबारा भेजा गया तो फिर वही काम करेंगे जिनसे उनको मना किया गया था, और वो झूठ बोल रहे होंगे। इसलिए अल्लाह ताला इनके सवाल का जवाब नहीं देगा और फरमाएगा, क्या हमने तुमको इतनी उम्र नहीं दी थी जिस उम्र में वो शख्स नसीहत कबूल कर लेता जो नसीहत कबूल करना चाहता था। मेरी प्यारी बहनों, इंसान की हिदायत और नेकी को इख्तियार करने
اور برائیوں کو ترک کرنے کے لیے کتنی عمر کافی ہے؟ اس مسئلے میں یعنی کہ متعدد اقوال آتے ہیں۔ ایک قول یہ آتا ہے کہ انسان پر حجت قائم کرنے کے لیے 60 سال کی عمر کافی ہے۔ امام بخاری حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کی موت کو مؤخر کر کے اس کی عمر 60 سال تک کر دی گئی تو اللہ نے اس پر سب سے زیادہ حجت پوری کر دی اور اس کے لیے کوئی عذر نہیں ہے۔ یعنی کہ جو 60 سال کی عمر پا کر مرا، اب کوئی حجت نہیں کہ وہ کہے کہ مجھے موقع نہیں ملا زندگی میں کہ میں اپنی اصلاح کر لیتا۔ یہ حدیث مبارکہ صحیح بخاری میں رقم کی گئی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب قیامت کا دن ہوگا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا 60 سال کی عمر والے کہاں ہیں؟ یہی وہ عمر ہے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہیں دی تھی؟ اس عمر میں وہ شخص نصیحت قبول کر لیتا جو نصیحت قبول کرنا چاہے۔ میری پیاری بہنوں، یہ حضرت ابن عباس سے یعنی کہ روایت کیا جا رہا ہے کہ 40 سال کی عمر، تو کیا میں اور ہم 40 سال کے بھی نہیں ہوئے؟ اگر نہیں ہیں تو ہو جائیں گے، لیکن یہ ہے کہ ہمیں اپنی اصلاح کر لینی چاہیے۔ سمجھے کہ ہم اپنی آخری عمر گوا رہے ہیں اور اللہ پاک نے حجت تمام کر دی ہے۔ اگر 40 سال کے بعد ہم دنیا سے چلے گئے 40 سال کی عمر گزار کے، تو پھر ہم یہ نہیں کہہ سکیں گے اللہ پاک ہمیں زندگی میں مہلت نہیں دی تھی اور ہمیں یہ 40 سال کا جو عرصہ تھا بہت کم تھا تیرا دین سیکھنے کے لیے، اچھے اعمال کرنے کے لیے، توبہ کرنے کے لیے، استغفار کرنے کے لیے۔ مجاہد کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس آیت کی تفسیر میں یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جتنی عمر میں ابن آدم پر اللہ تعالیٰ کی حجت پوری ہوتی ہے وہ 40 سال کی عمر ہے۔ علامہ قرطبی لکھتے ہیں کہ 40 سال کی عمر میں انسان کی عقل کامل ہو جاتی ہے اور اس کے بعد اس کی عقل ڈھلنی شروع ہو جاتی ہے۔ میری پیاری بہنوں، یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 63 سال تھی اور آپ سے زیادہ کسی کی عقل کامل نہیں تھی، بلکہ آپ کی عقل سب سے کامل تھی۔ کتنے صحابہ، فقہا، تابعین، ائمہ مجتہدین اور علماء دین 60 70 اور 80 سال کی عمر یا پا کر مرحوم ہوئے، دنیا سے رخصت ہوئے اور آخری وقت تک ان کی عقل کامل رہی۔ یعنی کہتے ہیں نا کہ عقل جو ہے نا دماغ کمزور ہونا شروع ہو گیا ہے، دماغ کمزور ہو رہا ہے، تو یہاں پہ بات یہ نہیں ہے۔ ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ میری امت کی عمریں 60 سے 70 سال کے درمیان ہوں گی اور بہت کم اس سے متجاوز ہوں گے۔ سنن ترمذی، سنن ابن ماجہ، صحیح ابن حبان، مسند ابو یعلا، المستدرک اور سنن کبریٰ للبیہقی میں یہ حدیث مبارکہ رقم کی گئی ہے۔ میری پیاری بہنوں، آپ فرمایا کہ تمہارے پاس عذاب سے ڈرانے والا بھی آیا تھا۔ اس تفسیر میں اختلاف ہے۔ زید بن علی اور ابن زید نے کہا ہے کہ اس سے مراد رسول ہیں۔ حضرت ابن عباس اور اکرمہ وغیرہ نے کہا ہے کہ اس سے مراد بڑھاپا ہے۔ ایک قول یہ ہے کہ اس سے مراد اہل اور اقارب کی موت ہے۔ ایک قول یہ آتا ہے کہ اس سے مراد کمال عقل ہے۔ جب انسان پر بڑھاپا طاری ہوتا ہے تو وہ سمجھ لیتا ہے کہ اب کھیل کود کی عمر گزر گئی، اور جب اس کے اصحاب اور اقارب جو عزیز و اقربا ہیں وہ دنیا سے گزر جاتے ہیں تو وہ سوچتا ہے کہ اب اس کی کوچ کا وقت بھی آ پہنچا ہے، اب یہ بھی دنیا سے جانے والا ہے، کیونکہ میرے عزیز و اقربا بھی دنیا سے میرے دیکھتے دیکھتے چلے گئے، تو اب جو ہے میرا بھی وقت آنے والا ہے۔ اور جب اس کی عقل کامل ہو جاتی ہے تو وہ حقائق اور امور میں غور و فکر کرتا ہے اور نیک کاموں اور برے کاموں میں فرق کرنے لگتا ہے۔ بس عقل والا آخرت کے لیے عمل کرتا ہے اور اس کے پاس جو اجر ہے اس کے حصول کی کوشش کرتا ہے اور اخروی عذاب سے بچنے کی فکر کرتا ہے۔ آگے دیکھیے آیت نمبر 38 اور 39 کو دیکھ لیجئے۔ ارشاد ہوتا ہے ان اللہ عالم غیب السماوات والارض انہ علیم بذات الصدور هو الذی جعلکم خلائف فی الارض فمن کفر فعلیہ کفرہ ولا یزید الکافرین کفرہم عند ربہم الا مقتا ولا یزید الکافرین کفرہم الا خسارا۔ بے شک اللہ آسمانوں اور زمین کے غیب کو جاننے والا ہے، یقیناً وہ سینوں کے پوشیدہ باتوں سے خوب واقف ہے۔ وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں گزشتہ اقوام کا جانشین بنایا، پس جس نے کفر کیا سو اس کا وبال کفر اس پر ہوگا، اور کافروں کے حق میں ان کا کفر ان کے رب کے حضور سوائے ناراضگی کے اور کچھ نہیں بڑھاتا، اور کافروں کے حق میں ان کا کفر سوائے نقصان کے کسی بھی اور چیز کا اضافہ نہیں کرتا۔ میری پیاری بہنوں، آپ کے سامنے میں 38 39 جو آیات ہیں، چونکہ مضمون ایک ہی ہے، تلاوت کیا ہے اور ترجمہ پیش کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں اپنے وسیع اور بے پایا علم کا بیان فرمایا ہے کہ وہ تو آسمانوں
زمین کی ہر چیز کا عالم ہے، دلوں کا بھید، سینوں کی باتیں اس پر عیاں ہے، ہر عامل کو اس کی عمل کا وہ بدلہ دے گا۔ اس نے تمہیں زمین میں ایک دوسرے کا خلیفہ بنایا ہے، کافروں کے کفر کا وبال خود ان پر ہے، وہ جو اپنے اپنے کفر میں بڑھتے رہیں گے تو خدا کی ناراضگی کو ان پر بھی بڑھتی رہے گی اور ان کا نقصان اور زیادہ ہوتا چلا جائے گا، برخلاف مومن کے کہ اس کی عمر جس قدر بڑھتی ہے نیکیاں بڑھتی ہیں، وہ درجے پاتا ہے اور خدا کے ہاں مقبول ہوتا رہتا ہے۔ آیت 40 دیکھ لیجئے، فرمایا قل ارائیتم شرکاءکم الذین تدعون من دون اللہ ارونی ماذا خلقوا من الارض ام لهم شرک فی السماوات ام آتیناہم کتابا فہم علی بینۃ منہ بل ان یعد الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا۔ ترجمہ سماعت فرمایا آیت 40 کا، فرما دیجئے کیا تم نے اپنے شریکوں کو دیکھا ہے جنہیں تم اللہ کے سوا پوجتے ہو؟ مجھے دکھا دو کہ انہوں نے زمین سے کیا چیز پیدا کی ہے، یا آسمانوں کی تخلیق میں ان کی کوئی شراکت ہے، یا ہم نے انہیں کوئی کتاب عطا کر رکھی ہے، کیا وہ اس کی دلیل پر قائم ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ ظالم لوگ ایک دوسرے سے فریب کے سوا کوئی وعدہ نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یعنی کہ خطاب فرمایا ہے کہ اے آپ مشرکوں سے فرمائیے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ خدا کے سوا جن جن کو تم پکارا کرتے ہو تم مجھے بھی تو ذرا دکھاؤ کہ انہوں نے کس چیز کو پیدا کیا، یا یہی ثابت کر دو کہ آسمانوں میں ان کا کون سا یعنی کہ حصہ ہے، جبکہ نہ وہ خالق ہے نہ وہ کوئی کسی چیز میں حصے دار ہے، پھر تم مجھے چھوڑ کر انہیں کیوں پکارتے ہو؟ وہ تو ایک ذرے کے بھی مالک نہیں جن کو تم پکارتے ہو۔ اچھا یہ بھی نہیں، تم کم از کم اپنے اس کفر و شرک کی کوئی کتابی دلیل ہی پیش کر دو، لیکن تم یہ بھی نہیں کر سکتے۔ تو حقیقت یہ ہے کہ تم صرف اپنی نفسانی خواہشوں اور اپنی رائے کے پیچھے لگے گئے ہو، دلیل کچھ بھی نہیں ہے، باطل ہے، جھوٹ ہے، دھوکے بازی میں مبتلا ہو گئے ہو، ایک دوسرے کو فریب دے رہے ہو، اپنے ان جھوٹے معبودوں کی کمزوری اپنے سامنے رکھ کر خدا تعالیٰ کو جو سچا معبود ہے قدرت و طاقت دیکھو کہ آسمان و زمین اس کے حکم سے قائم ہے، ہر ایک اپنی جگہ رکا ہوا ہے اور تھما ہوا ہے، ادھر ادھر جنبش بھی تو نہیں کھا سکتا۔ اب دیکھیے آیت 41 دیکھیے، ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسکہما من احد من بعدہ انہ کان حلیما غفورا۔ فرمایا بے شک اللہ آسمانوں اور زمین کو اپنے نظام قدرت کے ذریعے اس بات سے روکے ہوئے ہے کہ وہ اپنی جگہوں اور راستوں سے ہٹ سکے، اور اگر وہ دونوں ہٹنے لگیں تو اس کے بعد کوئی بھی ان دونوں کو روک نہیں سکتا، بے شک وہ بڑا بردبار بڑا بخشنے والا ہے۔ بے شک سبحان اللہ، یعنی کہ فرمایا کہ ہر ایک اپنی جگہ رکا ہوا ہے، تھما ہوا ہے، ادھر ادھر جنبش بھی تو نہیں کھا سکتا، آسمان کو زمین پر گر پڑنے سے خدا تعالیٰ روکے ہوئے ہے، یہ دونوں اس کے فرمان سے ٹھہرے ہوئے ہیں، اس کے سوا کوئی نہیں جو انہیں تھام سکے، روک سکے، نظام پر قائم رکھ سکے۔ اس حلیم اور غفور خدا کو دیکھو کہ مخلوق و مملوک کی نافرمانی، سرکشی، کفر و شرک دیکھتے ہوئے بھی بردباری اور بخشش سے کام لے رہا ہے، ڈھیل اور مہلت دیے ہوئے ہے، گناہوں کو معاف کرتا جا رہا ہے۔ صحیحین میں ہے کہ حدیث مبارکہ آتی ہے کہ خدا تعالیٰ نہ ہوتا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نہ سوتی ہے، یعنی کہ نہ وہ سوتا ہے، نہ سونا اس کی شان ہے، وہ ترازو کو اونچا نیچا کرتا رہتا ہے، دن کے عمل رات سے پہلے اور رات کے اعمال دن سے پہلے اس کی طرف چڑھ جاتے ہیں، اس کا حجاب نور ہے یا آگ ہے، اگر اسے کھول دے تو اس کے چہرے کی تجلیاں جہاں تک اس کی نگاہ پہنچتی ہے سب مخلوق کو جلا دے۔ سبحان اللہ۔ ابن جریر میں ہے کہ ایک شخص حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کے پاس آیا، آپ نے اس سے دریافت فرمایا کہ کہاں سے آ رہے ہو؟ اس نے کہا شام سے، یعنی کہ ملک شام سے۔ پوچھا وہاں کس سے ملے؟ کہا کعب سے۔ پوچھا کعب نے کیا بات کی؟ تو کہا آسمان ایک فرشتے کے کندھے تک گھوم رہے ہیں۔ پوچھا تم نے اسے سچ جانا یا جھٹلا دیا؟ جواب دیا کچھ بھی نہیں کیا۔ کہا سنو، کعب نے غلط کہا ہے۔ پھر آپ نے اسی آیت کی تلاوت فرمائی،
اس کی جو اسناد ہیں بالکل صحیح ہیں۔ دوسری سند میں آنے والے کا نام ہے کہ وہ حضرت جندب بجلی تھے۔ حضرت امام مالک بھی اس کی تردید کرتے تھے کہ آسمان گردش میں ہے، اور اسی آیت سے دلیل لیتے تھے، اور اس حدیث سے بھی جس میں ہے کہ مغرب میں ایک دروازہ ہے جو توبہ کا دروازہ ہے، وہ بند نہ ہوگا جب تک کہ آفتاب مغرب سے طلوع نہ ہو۔ یہ جو حدیث مبارکہ ہے بالکل صحیح ہے۔ آگے دیکھیے آیت نمبر 42، وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِن جَاءَهُمْ نَذِيرٌ لَيَكُونُنَّ أَهْدَىٰ مِنْ إِحْدَى الْأُمَمِ فَلَمَّا جَاءَهُمْ نَذِيرٌ مَّا زَادَهُمْ إِلَّا نُفُورًا۔ اور یہ لوگ اللہ کے ساتھ بڑی پختہ قسمیں کھایا کرتے تھے کہ اگر ان کے پاس کوئی ڈر سنانے والا آ جائے تو یہ ضرور ہر ایک امت سے بڑھ کر راہ راست پر ہوں گے۔ پھر جب ان کے پاس ڈر سنانے والا نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے تو اس سے ان کی حق سے بیزاری میں ہی اضافہ ہوا۔ آیت نمبر 43 دیکھیے، فرمایا الا نفورا استکبارا فی الارض ومکر السیئ ولا یحیق المکر السیئ الا باہلہ فہل ینظرون الا سنۃ الاولین فلن تجد لسنت اللہ تبدیلا ولن تجد لسنت اللہ تحویلا۔ انہوں نے زمین میں اپنے آپ کو سب سے بڑا سمجھنا اور بری چالیں چلنا اختیار کیا، اور بری چالیں اسی چال چلنے والے کو ہی گھیر لیتی ہیں۔ سو یہ اگلے لوگوں کی روش عذاب کے سوا کسی اور چیز کے منتظر نہیں ہیں۔ سو آپ اللہ کے دستور میں ہرگز کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے، اور نہ ہی اللہ کے دستور میں ہرگز کوئی پھرنا پائیں گے۔ آپ دیکھیے آیت نمبر 42 اور 3 میں نے آپ کو تلاوت کی ہے۔ اس کے بارے میں جو ہے قریش نے اور عرب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے بڑی قسمیں کھا رکھی تھی کہ اگر اللہ کا کوئی رسول ہم میں آئے تو ہم دنیا سے زیادہ اس کی تابع داری کریں گے۔ جیسے فرمایا ہے ان تقولوا انما انزل الکتاب، یعنی اس لیے کہ تم یہ نہ کہہ سکو کہ ہم سے پہلے کی جماعتوں پر تو البتہ کتابیں اتری، لیکن ہم تو اس سے بے خبر رہے تھے۔ اگر ہم پر کتاب اتری تو ہم ان سے بہت زیادہ راہ یافتہ ہو جاتے۔ تو لو اب تو خود تمہارے پاس تمہارے رب کی بھیجی ہوئی دلیل آ پہنچی ہے، ہدایت ہے، رحمت ہے، خود تمہارے ہاتھوں میں دی جا چکی ہے۔ اب بتاؤ کہ رب کی آیتوں کی تکذیب کرنے والوں اور ان سے منہ موڑنے والوں سے زیادہ ظالم کون ہے؟ اور آیتوں میں ہے کہ یہ کہا کرتے تھے کہ اگر ہمارے اپنے پاس اگلے لوگوں کے عبرتناک واقعات ہوتے تو ہم تو اللہ کے مخلص بندے بن جاتے، لیکن پھر بھی انہوں نے ان کے پاس آ چکنے کے بعد بھی کیا کیا؟ کفر کیا۔ اب انہیں عنقریب اس کا انجام جو ہے وہ معلوم ہو جائے گا۔ ان کے پاس خدا کے آخری پیغمبر اور رب کی آخری اور افضل تر کتاب آ چکی، لیکن یہ کفر میں اور بڑھ گئے۔ انہوں نے اللہ کی باتیں ماننے سے تکبر کیا، خود نہ مان کر پھر اپنی مکاریوں سے خدا کے بندوں کو خدا کی راہ سے روکا۔ لیکن انہیں باور کر لینا چاہیے کہ اس کا وبال خود ان پر پڑے گا، یہ خدا کا نہیں، یعنی کہ البتہ آپ اپنا جو ہے نا وہ بگاڑ رہے ہیں، اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ رہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مکاریوں سے پرہیز کرو، مکر کا بوجھ مکار پر ہی پڑتا ہے۔ جو انسان مکر کرتا ہے اس کا بوجھ اس کے اوپر ہی ہوتا ہے، اور اس کی جو جواب دہی خدا کے ہاں ہوگی۔ حضرت محمد بن کعب قرظی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ 3 کاموں کا کرنے والا نجات نہیں پا سکتا، ان کاموں کا وبال اس پر یقیناً آ پڑتا ہے، مکر اور بغاوت اور وعدوں کو توڑ دینا۔ پھر آپ نے یہی آیت پڑھی کہ انہیں صرف اسی کا انتظار ہے جو ان جیسے ان سے اغلوں کا حال ہوا کہ خدا کے رسولوں کی تکذیب اور فرمان رسول کی مخالفت کی وجہ سے خدا کے دائمی عذاب ان پر آ گئے۔ بس یہ خدا تعالیٰ کی عادت ہی ہے، اور تو غور کر لیں رب کی عادت بدلتی نہیں ہے اور نہ ہی پلٹتی ہے۔ جس قوم پر عذاب کا ارادہ خدا بندی ہو چکا، پھر اس ارادے کے بدلنے پر کوئی قدرت نہیں رکھتا، نہ عذاب ان پر سے ہٹیں گے، نہ وہ ان سے بچ سکتے ہیں، اور نہ کوئی انہیں گھما سکتا ہے۔ آیت نمبر 44 اور 45 آج کی آخری آیات ہیں۔ ہماری سورہ فاتحہ الحمدللہ مکمل ہو رہی ہے۔ فرمایا اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم وکانوا اشد منہم قوۃ وما کان اللہ لیعجزہ من شیء فی السماوات ولا فی الارض انہ کان علیما قدیرا۔ کیا یہ لوگ زمین میں چلتے پھرتے نہیں ہیں؟
کہ دیکھ لیتے کہ ان لوگوں کا انجام کیسا ہوا جو ان سے پہلے تھے، حالانکہ وہ ان سے کہیں زیادہ زور آور تھے۔ اور اللہ ایسا نہیں ہے کہ آسمانوں میں کوئی بھی چیز اسے عاجز کر سکے، اور نہ ہی زمین میں ایسی کوئی چیز ہے، بے شک وہ بہت علم والا، بڑی قدرت والا ہے۔ آخری آیہ مبارکہ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ وَلَكِن يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا۔ صدق اللہ العظیم۔ اور اگر اللہ لوگوں کو ان اعمال بد کے بدلے جو انہوں نے کما رکھے ہیں عذاب کی گرفت میں لینے لگے تو اس زمین کی پشت پر کسی چلنے والے کو نہ چھوڑے، لیکن وہ انہیں مقررہ مدت تک مہلت دے رہا ہے، پھر جب ان کا مقررہ وقت آ جائے گا تو بے شک اللہ اپنے بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ بے شک حکم ہوتا ہے کہ ان کے منکروں سے فرما دیجئے کہ زمین پر چل پھر کر دیکھیں تو صحیح کہ جیسے ان کے اگلے لوگوں کے کیسے عبرتناک انجام ہوئے ہیں۔ ان کی نعمتیں چھین گئیں، ان کے محلات اجاڑ دیے گئے، ان کی طاقت طاق ہو گئی، ان کے مال تباہ کر دیے گئے، ان کی اولادیں ہلاک کر دی گئیں۔ خدا کے عذاب ان پر سے کسی طرح بھی نہیں ٹلے، آئی ہوئی مصیبت کو وہ نہ ہٹا سکے، نوچ لیے گئے، تباہ و برباد ہو گئے، کچھ کام نہ آیا، کوئی فائدہ کسی کو نہ پہنچا۔ خدا کا اللہ تعالیٰ کو کوئی ہرا نہیں سکتا، اسے کوئی امر عاجز نہیں کر سکتا، اس کا کوئی ارادہ مراد سے جدا نہیں ہے، اس کا کوئی حکم کسی سے ٹل نہیں سکتا۔ وہ تمام کائنات کا عالم ہے، وہ تمام کاموں پر قادر ہے۔ اگر وہ اپنے بندوں کے تمام گناہوں پر پکڑ کرتا تو تمام آسمانوں والے اور زمینوں والے ہلاک ہو جاتے، جانور اور رزق تک برباد ہو جاتے، جانوروں کو ان کے گھونسلوں اور بھٹوں میں بھی عذاب پہنچ جاتا، زمین پر کوئی جانور باقی نہ بچتا، لیکن اب ڈھیل دیے ہوئے ہے، عذابوں کو مؤخر کیے ہوئے ہے، وقت آ رہا ہے کہ قیامت تک قائم ہو جائے اور حساب کتاب شروع ہو جائے، طاعت کا بدلہ ثواب ملے، نافرمانی کا عذاب اور اس پر سزا ہو، موت آنے کے بعد پھر تاخیر نہیں ملنے کی۔ اللہ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے، وہ بخوبی دیکھنے والا ہے، وہ خوب جاننے والا ہے، وہ خوب دیکھنے والا ہے۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اس کے لطف و رحم سے سورہ فاطر کی یہ جو تفسیر ہے وہ آج مکمل ہوئی۔ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اللہ پاک ان تمام آیات بینات پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم ان آیات بینات پر جو ہم نے غور و فکر کیا ہے، اللہ پاک ان کو ہمارے مستقل اعمال کا حصہ بنا دے اور اپنی رحمت سے ہمیں بخش لے، ہمیں ایمان پر استقامت نصیب فرمائے اور مزید برکتیں وسعتیں ہمارے ایمان میں عطا فرمائے، ہمارے اولادوں کو، ہمارے نسلوں کو ایمان والوں میں، صالحین میں ان کا شمار فرمائے، ہمارے لیے، ہمارے مرنے کے بعد ہماری اولادوں کو، ہمارے نسلوں کو صدقہ جاریہ بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین۔ انشاءاللہ تعالی بفضلہ تعالی ہم سورہ یاسین کی تفسیر کو کل اللہ پاک کے حکم سے شروع کریں گے۔